بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عقیق اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل نوکری الرٹ میں۔ ایک نئی جاب کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج ایسی جاب آپ کے لیے لائے ہیں جس کا بہت شدت سے انتظار کیا جا رہا تھا وابڈا کے اندر۔ جی ہاں، یہ بہت زبردست جاب ہے۔ اگر آپ وابڈا میں جاب کرنے کے خواہش مند ہیں تو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا تاکہ آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ شیئر کیجئے گا اپنے حلقہ احباب اور دوستوں میں تاکہ زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچے اور زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو آج کی جاب کے لیے جو ہے کہ آپ کو گوگل میں لکھ کر سرچ کرنا ہے naukrialert.pk۔ اس سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ یہ سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے، یہاں پہ ہم ڈیلی بیس پہ جاب کی انفارمیشن اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ آپ ہماری سائٹ کو وزٹ کریں، فیس بک پیج کو لائک کریں، اور آج کی جاب جو ہم آپ کے لیے لائے ہیں وہ الیکٹرک سٹی جو سپلائی کمپنی ہے اس کی انڈر جاب ہے، اس کو رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ یہ جاب آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے، یہاں پہ ہم جو ہے وہ اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ اس میں جو لوکیشن ہے وہ ہے پشاور، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 27 جون 2019 ہے۔ میل فی میل اپلائی کر سکتے ہیں، میٹرک ایف اے بی اور ایم اے والے، پشاور الیکٹرک سٹی سپلائی کمپنی کی انڈر جاب ہے، اور ایڈورٹائزمنٹ آپ یہاں سے لے سکتے ہیں، اپلائی آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ ایڈریس آپ کو فراہم کر دیا گیا، 18 سے 30 سال والے اس جاب کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں جو جابز ہیں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں، لائن سپرنٹینڈنٹ بی پی ایس اسکل 14، ایجوکیشن ڈی اے ای، میٹر ریڈر بی پی ایس اسکل 9، ایجوکیشن ایف اے ایف ایس سی، بل ڈسٹریبیوٹر بی پی ایس 7، ایجوکیشن میٹرک، اے ایل ایم بی پی ایس 5 اینڈ 7، ایجوکیشن میٹرک۔ تو اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 27/6/2019 ہے۔ 27/6/2019 سے پہلے پہلے آپ اس جاب کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ تمام کے والے اس جاب کو اپلائی کرنے کے اہل ہیں، اور یہ بہت زبردست جاب ہے۔ کے پی کے انڈر جتنے بھی اضلاع ہیں وہ سارے اس جاب کو اپلائی کر سکتے ہیں، بہت شاندار جاب ہے اور بہت لاتعداد جابز ہیں۔ آپ کے لیے ایک اچھی اپرچونیٹی ہے، آپ اس سے فائدہ حاصل کریں۔ آپ نے حلقہ احباب میں دوستوں میں اس ویڈیو کو، اس پوسٹ کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، اور جو ہے کہ زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچے۔ تو میٹرک ایف اے اور ایف ایس سی والے اس جاب کے اہل ہیں، تو آپ اگر کوالیفائی کرتے ہیں تو آپ اس لازمی جاب کو اپلائی کیجیے گا تاکہ اس سے آپ کو فائدہ ہو۔ اور آج کی جو اس کی مزید ایڈورٹائزمنٹ آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں سے لے سکتے ہیں، اپلائی آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی بہت ساری جابس کی انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں، ویب سائٹ کو وزٹ کیا کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ لوگوں تک معلومات پہنچے اور زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔